तहज्जुद की नमाज किन किन लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नसीब करता है। 5 अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पसंदीदा बंदे कौन से हैं, आज की वीडियो ज़रूर देखें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालो, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किन लोगों को नमाज तहज्जुद अदा करने की तौफीक फरमाते हैं। कौन हैं वो खुश नसीब लोग जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रात के आखिरी पहर में बेदार करता है। उनको फरिश्ते आकर जगाते हैं और वो वज़ू करके अपने रब के सामने खड़े हो जाते हैं, झुक जाते हैं और अपने रब से अपनी ज़िंदगी के मसाइल को पूरा करवाने के लिए दुआएं करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस्तग़फ़ार करते हैं, अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करते हैं और अल्लाह से मदद तलब करते हैं। अब बात करते हैं उन लोगों की जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रात के पिछले पहर उठा देता है। सबसे पहले नंबर पर वो शख्स जो तकवा इख्तियार करता है, परहेज़गारी इख्तियार करता हो, यानी जो मुत्तकी हो, परहेज़गार हो और अपने आप को हराम चीज़ों से, हराम कामों से बचाने वाला हो, हराम चीज़ों से दूर रहने वाला हो और अपने दिल में तकवा रखने वाला हो। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा हज़रत साद इब्ने अबी वक़ास ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे लिए दुआ कीजिए कि मैं मुस्तजाबुद्दावात हो जाऊं। अल्लाह वालों, मुस्तजाबुद्दावात उस शख्स को कहा जाता है कि जो भी वो दुआ करे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़ौरन उसकी दुआ को कबूल फरमा लेते हैं, तो उसको कहा जाता है मुस्तजाबुद्दावात। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने खाने को पाक करो। जब कोई शख्स हराम का लुकमा पेट में डालता है तो 40 दिन तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसका कोई भी अमल कबूल नहीं करते। जिसका जिस्म हराम से बढ़ जाता है उसका बदला सिवाय जहन्नुम के कुछ भी नहीं है। इतनी सख्त वाईद है इस शख्स के लिए जो तकवा इख्तियार नहीं करता, हराम और हलाल की पहचान नहीं करता। तो ऐसे शख्स की ना तो नमाज कबूल होती है, ना ही कोई इबादत कबूल होती है और ना ही कोई दुआ कबूल होती है। हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि जिसने हराम माल से एक कुर्ता भी सिलाकर पहन लिया तो उसकी भी नमाज कबूल नहीं होगी। दूसरे नंबर पर हैं अल्लाह से मोहब्बत और खालिस नीयत रखने वाले लोग, यानी कि अपने रब से दिल लगा लेना, हर वक्त उसकी याद में इबादत करना, दुआएं करना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाकी बयान करना, उसकी शान बयान करना, बुजुर्गी बयान करना, तारीफ़ बयान करना और खुश होकर अपने रब से हम कलाम होना। जब किसी से मोहब्बत हो जाए तो फिर उसकी याद एक पल भी दिल को सुकून नहीं लेने देती, ना ही दिल से निकलती है। बंदा हर वो काम करता है जो उसके महबूब को पसंद होता है, उस पर दिल से यकीन हो जाता है। इसी तरह जब बंदे अपने रब से मोहब्बत करते हैं तो फिर हर नेकी वाला काम शौक़ से करते हैं, नमाज शौक़ से पढ़ते हैं, कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत दिल लगा कर करते हैं, तहज्जुद में उठते हैं, अपने रब से राज़ो नियाज करते हैं। फिर वो बंदा अल्लाह की रज़ा के लिए मुत्तकी और परहेज़गार बन जाता है। जो लोग अल्लाह से मोहब्बत करते हैं तो फिर अल्लाह भी उनसे मोहब्बत करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको अपना महबूब बना लेता है, अपने से करीब कर लेता है। ऐसे लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रात के पिछले पहर नमाज तहज्जुद पढ़ने की तौफीक अता फरमाता है। अल्लाह वालों, तीसरे नंबर पर जो सबसे बड़ी
نشانی ہے وہ یہ ہے کہ ہر کام میں اپنے رب سے مدد طلب کرنا، اس بات کا یقین کامل ہونا کہ میرا رب ہے، اس نے مجھے پیدا کیا ہے، وہی میری تمام دعاؤں کو پورا فرمائے گا، وہی میری ہر حاجت کو پورا کرے گا، تمام مصیبتوں پریشانیوں کو ٹال دے گا۔ اس یقین کامل کے ساتھ جب بندہ اپنے رب سے مدد طلب کرتا ہے تو پھر اللہ رب العزت اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ جو بھی پھر وہ بندہ مانگتا ہے میرا رب اسے عطا کرتا ہے۔ یہ طاقت اور قدرت میرے اللہ کو حاصل ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرماتا ہے، اپنے نیک بندوں کی صفات بیان فرماتا ہے، کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون، کہ وہ راتوں کو کم سوتے تھے اور صبح کے وقت استغفار کرتے تھے۔ یعنی اللہ رب العزت کے وہ نیک بندے جو رات کے آخری حصے میں اٹھتے ہیں، اللہ رب العزت سے دعائیں مانگتے ہیں اور صبح کے وقت میں اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں۔ اللہ والا چوتھے نمبر پر وہ لوگ ہیں جن کو تہجد کی توفیق ملتی ہے، وہ ہیں عزم و استقلال والے لوگ، یعنی ایک دن 2 دن نماز تہجد ادا کر لی، 1-2 دن اللہ رب العزت سے مانگ لیا، اپنی حاجت اپنی ضروریات کو پورا کروا لیا، تو پھر نماز تہجد ادا کرنی چھوڑ دی۔ ایسے لوگ نہیں مستقل بلکہ مستقل مزاجی کے ساتھ، استقامت کے ساتھ اپنے عمل کو جاری رکھنا، پابندی کے ساتھ روزانہ نماز تہجد ادا کرنا، اپنے رب کے سامنے جھکنا، مرتے دم تک اس نماز تہجد کو پابندی کے ساتھ ادا کرتے رہنا بڑا ہی بہترین عمل ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا گیا، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا وبالجنۃ التی کنتم توعدون، یعنی اللہ رب العزت خود استقامت کو بیان فرماتے ہیں قرآن کریم کے اندر کہ بلا شبہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر وہ استقامت اختیار کرتے ہیں، فلا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، ان پر نہ تو کوئی خوف ہے اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ اللہ رب العزت ان کے دل سے ڈر کو نکال دے گا، کسی بھی طرح کی کوئی ٹینشن، کوئی تنگی، کوئی مصیبت ان پر نہیں ہوگی جو استقامت کے ساتھ نماز تہجد کو ادا کرتے رہتے ہیں۔ 5ویں نمبر پر جو بڑی نشانی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کا شکر ادا کرنا اور عاجزی انکساری اختیار کرنا، یعنی وہ لوگ جو اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں، یا اللہ تو نے مجھے نماز تہجد ادا کرنے کی توفیق بخشی، اے اللہ آپ کا احسان مند ہوں کہ آپ نے مجھے رات کے پچھلے پہر میں اپنی عبادت کی توفیق عطا فرمائی، مجھے اس قابل سمجھا۔ ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت بار بار اپنے سامنے بلاتا ہے اور سجدے کی توفیق عطا فرماتا ہے، ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت پسند فرماتا ہے۔ اللہ والو، کسی نیک عمل پر یا نیک کام کرنے پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا اور اللہ کا احسان ماننا، گویا کہ یہ آپ کی نماز تہجد کے قبول ہونے کی سب سے بڑی نشانی ہے۔ اللہ والو، آپ لوگوں کے ساتھ میں نے نماز تہجد ادا کرنے والوں کی 5 نشانیاں شیئر کی ہیں جو اللہ رب العزت اس بندے کو دیتا ہے جو نماز تہجد ادا کرتا ہے، توفیق دیتا ہے نماز تہجد ادا کرنے کی۔ تو یہ 5 اللہ کے پسندیدہ بندے ہیں۔ تو اللہ والو، اگر آپ بھی اللہ کے پسندیدہ بندے بننا چاہتے ہیں تو ان عادتوں کو اپنا لیں اور اپنے رب سے مانگنا شروع کر دیں، تو انشاءاللہ تعالی العزیز اللہ رب العزت آپ کو بھی مستجاب دعوات بنا دے گا، کیونکہ مستجاب دعوات آپ کو میں نے بتایا کہ اس شخص کو کہتے ہیں جس کی کوئی بھی دعا رد نہیں ہوتی، وہ جو بھی منہ سے نکالے اللہ رب العزت فوری طور پر فرشتوں کو حکم دیتے ہیں کہ میرے بندے کو فوری طور پر عطا کیا جائے۔ اس کی رحمت سے نا امیدی گناہ ہے، اللہ سے نا امیدی کفر ہے۔
تو اللہ والو، جو لوگ تہجد ادا نہیں کرتے وہ اس بیان کو سننے کے بعد ضرور اور ضرور تہجد کی عادت کو اپنا لیں، اور جو کبھی کبھار تہجد ادا کرتے ہیں وہ استقامت کے ساتھ تہجد کو ادا کرنا شروع کر دیں۔ پھر دیکھیں اللہ کے کرم اور اللہ کے فضل کیسے ہوتے ہیں، مصیبتیں کیسے ٹلتی ہیں، آپ کی زندگی میں کیسے کیسے معجزات رونما ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت ایسے رزق کی فراوانی کرے گا، ایسے آپ کو صحت عطا فرمائے گا، دنیا میں عزت، شہرت، مقام، دولت، پیسہ، ہر چیز ایسے عطا فرمائے گا کہ آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا۔ تو امید کرتی ہوں کہ میرے بہن بھائیوں کو یہ بیان پسند آیا ہوگا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔